من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم مفصلی حضیلت لافت کو مٹا دیتی ہے بشر کو بشر کی اوقات بلا دیتی ہے آؤ اس ماں کی زبانی بھی کوئی بات سنیں جو روز بچوں کو بھوکھا سلا دیتی ہے اپنی عزت کے بھروسے کی جو مضبوط گری آہر ایک روز سر اپنا جھکا دیتی ہے اس کے دامن پہ لگے داغ یہی کہتے ہیں بھوک تہذیب کے آداب مٹا دیتی ہے جناب صدر سردیوں کی ڈٹکتی ہوئی رات منہ لپیٹے ایک مجبور ماں اپنے نامولود بچے کو عیدی سینٹر کے باہر بڑے جھولے میں ڈال جاتی ہے اس سے پوچھا گیا کیا تجھے تیری ممتا ستائے گی نہیں اس بچے کی سسکیاں تجھے رلائے گی نہیں اس کی چیہیں تیرے کانوں میں سے ٹکرائے گی نہیں تو کپ کپاتے ہوئے ہونٹوں سے مجبور ماں یہ جواب دیتی ہے کہ میں اپنے پیٹ کی بھوک برداشت کر سکتی ہوں مگر اس بچے کی بھوک سے بلکنا مجھ سے دیکھا نہ گیا اس پر یہ کہنا بجا بیتا ہے کہ ہاتھ میں ماں کی محبت کو ملا دیتی ہے بھوک تہذیب کے آداب مٹا دیتی ہے صدر علی وقار میرے ان تمام دلائل کے باوجود بھی اگر اب بھی کوئی یہ یقین رکھتا ہے کہ بزد ہے کہ ہم معاشی نہیں بلکہ اہلا کی بدحالی کا شکار ہیں اس سے بس ایک ہی سوال کرتے ہوئے اجازت چاہوں گی کہ وہ جس کا ایک ہی بچہ ہو بھوکھا آٹھ پہروں سے ہو بتاؤ اہل دانش تم کہ وہ گندم لے تہتی لے شکریہ